إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد يحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد قال الله سبحانه وتعالى في كتاب العزيز والفرقان الحميد أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون وقال في موضع آخر يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون محترم سامعین حاضرین جمعہ ہم سب یہ جانتے ہیں کہ اس دنیا کے اندر کوئی بھی عقل مند انسان یا کوئی بھی جینیس انسان بے مقصد کوئی کام نہیں کرتا دنیا کے اندر کوئی بھی آدمی کوئی بھی کام اگر کرتا ہے تو اس کام کے پیچھے اس کا کوئی نہ کوئی مقصد ہوتا ہے تھوڑی دیر کے لیے ہم غور کریں کیا اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اور آپ کو اس دنیا کے اندر بے مقصد پیدا کر دیا ہے یا اللہ رب العالمین نے ہمیں اور آپ کو اس دنیا کے اندر پیدا کیا ہے اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اور آپ کو اس دنیا کے اندر بھیجا ہے تو اللہ رب العالمین کے ہمیں پیدا کرنے میں اور ہمیں اس دنیا کے اندر بھیجنے میں اللہ کا کوئی مقصد بھی ہے کہ نہیں ہے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون اے میرے بندو کیا تم نے یہ گمان کر لیا ہے اے میرے بندو کیا تم نے یہ سمجھ لیا ہے انما خلقناکم عبثا اے میرے بندو کیا تمہارا خیال یہ ہے انما خلقناکم عبثا کہ ہم نے تمہیں دنیا کے اندر عبث پیدا کر دیا ہے اے میرے بندو کیا تم نے یہ سوچ لیا ہے کیا تمہارے خیال کے اندر یہ بات آ گئی ہے کہ ہم نے تمہیں دنیا کے اندر بے مقصد پیدا کر دیا ہے ہم نے تمہیں دنیا کے اندر بیکار پیدا کر دیا ہے وانکم الینا لا ترجعون اور اے میرے بندو کیا تم یہ سمجھتے ہو اے میرے بندو کیا تمہارا خیال یہ کیا
या तुम्हारे जहन के अंदर ये बातें चल रही हैं, वअन्नकुम इलैना ला तुरजऊन, कि तुम्हें हमारी तरफ लौटाया नहीं जाएगा। ऐ मेरे बंदो, क्या तुमने ये समझ लिया है कि तुम दुनिया की जिंदगी गुजारोगे, दुनिया की जिंदगी गुजारने के बाद एक दिन जब तुम्हारे ऊपर मौत आ जाएगी, तुम मर जाओगे, कब्र में दफन कर दिया जाएगा, तुम्हारा जिस्म खत्म हो जाएगा, तुम्हारी हड्डियां वो सीधा हो जाएंगी, फिर तुम्हारा काम खत्म हो जाएगा। नहीं नहीं है मेरे बंदो, जरा मेरी इस आयत करीमा पर गौर करो, अयहसबुल इंसान अन युतरक सुदा अलम यकुन नुतफतम मिन मनीयिन युमना थुम्मा काना अलकतन फखलक फसवा फजअल मिनहु الزوجين الذكر والانثى अलैस ذلك بقادر على ان يحيي الموتى। अल्लाह ताला बयान फरमाता है, आया सबुल इंसान वन्युत्र का सुदा, ए इंसान क्या तूने ये समझ लिया है, ए इंसान क्या तूने गुमान कर लिया है, अन्युत्र का सुदा, कि तुझे बेकार छोड़ दिया जाएगा, तेरा हिसाबो किताब नहीं किया जाएगा। ऐ मेरे बंदे, क्या तू ये समझ रखा है कि दुनिया की जिंदगी तू अपनी मर्जी के मुताबिक जैसे चाहे वैसे गुजार ले, तेरा कोई होने कुछ होने वाला नहीं है। आया सबुल इंसान अन्युत्र का सुदा لم يكن نطفه من منين يمنا। अल्लाह ताला फरमाता है, ऐ मेरे बंदे, तू अपनी पैदाइश के ऊपर गौर कर ले, अल्लाह ताला ने तुझे दुनिया के अंदर पैदा कैसे किया है, अल्लाह ताला ने तुझे इस दुनिया के अंदर भेजा कैसे है। لم يكن نطفه من منين يمنا, ऐ मेरे बंदे, क्या तू पानी का एक हकीर कतरे से पैदा नहीं किया गया है, क्या तू मनी का, क्या तू पानी का एक कतरा नहीं था जिससे अल्लाह ताला ने तुम्हें जीता जागता इंसान बना दिया। अल्लाह ताला ने तुम्हें इस दुनिया के अंदर जीता जागता इंसान बना दिया है, क्या वो अल्लाह ताला जो तुम्हें पानी के कतरे से और मनी के एक बूंद से अल्लाह ताला तुम्हें दुनिया के अंदर जीता जागता इंसान बना सकता है, क्या वो अल्लाह ताला तुम्हें दोबारा जिंदा नहीं कर सकता, क्या वो अल्लाह ताला दोबारा तुम्हें जिंदा करने पर कादिर नहीं है। अल्लाह ताला बयान फरमाता है, मेरे बंदो, मैंने तुम्हें दुनिया के अंदर भेजा है, एक ना एक दिन तुम्हें मरना है, मरने के बाद फिर तुम्हें हमारे सामने पेश किया जाएगा। अल्लाह ताला फरमाता है, ओ मेरे बंदो, कुरान करीम के अंदर देखो, कुरान करीम के सूरह आल इमरान की आयतें, अल्लाह के नबी जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात की नमाज में यानी तहज्जुद की नमाज में उन आयतों को पढ़ करके रोया करते थे, अल्लाह के सामने रोया करते थे, गिड़गिड़ाया करते थे। अल्लाह ताला सूरह आल इमरान की आयत में बयान फरमाता है, ओ मेरे बंदो, तुम दुनिया के अंदर मेरी तख्लीक के ऊपर गौर करो, ओ मेरे बंदो, दुनिया के अंदर मैंने जो भी चीजें पैदा की, आसमान हमने पैदा किया, जमीन को हमने पैदा किया, रात और दिन के बदलने का निजाम जो हमारा है, ऐ मेरे बंदो, तुम इन सारी चीजों पर गौर करो, तुम अल्लाह तक पहुंच जाओगे। क्रिएशन पर जितना ज्यादा हम गौर करेंगे, क्रिएटर तक उतने जल्दी पहुंच जाएंगे। अल्लाह की तखलीक पर जितना ज्यादा गौर करेंगे, अल्लाह को उतना जल्दी हम समझ जाएंगे। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, इन्ना फी खल्किस समावाति वल अर्दी वख्तिलाफिल लैल वन नहारी लायातिल लिउलिल अलबाब। अल्लाह ताला फरमाता है, इन्ना फी खल्किस समावाति वल अर्दी वख्तिलाफिल लैल वन नहार, ओ मेरे बंदो, जमीन को पैदा करने में, आसमान को पैदा करने में, रात को दिन में बदल देने में और दिन को रात में बदल देने में, लायातिल लिउलिल अलबाब, इन सारी चीजों में अकलमंदों के लिए निशानियां हैं। जो मेरे बंदे अकलमंद हैं, मेरे वो बंदे जो जीनियस हैं, जो अकलमंद हैं, जो बुद्धिमान हैं, उनके लिए इसमें निशानियां हैं। अल्लाह ताला आगे फरमाता है, अकलमंद कौन है? दुनिया के मामलात में कामयाब होने वाला अल्लाह की निगाह में अकलमंद नहीं है। अकलमंद कौन है? अल्लाह ने अगली आयत में बता दिया, الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار। अल्लाह ताला फरमाता है, अकलमंद बंदे जिनके लिए निशानियां, वो कौन है? अल्लदीना यज़कुरून अल्लाह क़ियामन व क़ुऊदा, जो बैठे होते हैं तब भी, लेटे होते हैं तब भी, खड़े होते हैं तब भी, अपने पहलुओं के बर रहते हैं तब भी, हर हाल में अल्लाह ताला को याद किया करते हैं, हर हाल में अल्लाह ताला का जिक्र किया करते हैं। अल्लदीना यज़कुरून अल्लाह क़ियामन व क़ुऊदा व अला जुनूबिहिम व यतफक्करून फी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्ज़
الارض اللہ فرماتا ہے میرے عقل مند بندے وہ ہیں جو زمین کی تخلیق میں اور زمین کی پیدائش پر غور کیا کرتے ہیں, آسمان کے پیدا کرنے پر غور کیا کرتے ہیں, پھر جب اس زمین کی تخلیق اور آسمان کی تخلیق رات اور دن کے معاملات کے بدلنے پر غور کرتے ہیں, غور کرنے کے بعد ریسرچ کرنے کے بعد اس نتیجے پر پہنچتے ہیں, ربنا ما خلقت هذا باطلا, اے اللہ تعالیٰ تو نے دنیا کے اندر کسی چیز کو باطل نہیں پیدا کیا, اے اللہ تعالیٰ تو نے دنیا کے اندر کسی چیز کو بے مقصد پیدا نہیں کیا ہے, اے اللہ تعالیٰ تو نے دنیا کے اندر ہر چیز کو مقصد کے تحت پیدا کیا ہے, سبحانکا اے اللہ تیری ذات پاک ہے, اے اللہ تو پاک ہے, فقنا عذاب النار, اے اللہ تعالیٰ تو ہم سب کو جہنم کے عذاب سے بچا لے. اللہ نے جواب دے دیا کہ ہم نے زمین و آسمان کو یا دنیا کی کسی چیز کو بے مقصد پیدا نہیں کیا. اب جب اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کے اندر کسی چیز کو بے مقصد پیدا نہیں کیا ہے تو پھر ہم غور کریں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کیوں پیدا کیا, ہماری پیدائش کا مقصد کیا ہے, واٹ از دا پرپز آف آور لائف, ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس مقصد کو بتاتے ہوئے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا, اللہ فرماتا ہے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, اے میرے بندو میں نے جنات اور انسان سب کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے, میں نے تمہیں دنیا کے اندر اسی لیے پیدا کیا ہے کہ تم مانگو تم اس سے مانگو, ہاتھ اٹھاؤ تو میرے سامنے اٹھاؤ, فریاد کرو تم اس سے کرو, میری توحید کا گن گاؤ, میری زمین کے اوپر میری توحید کا گن گاؤ, توحید کا گیت گاؤ, میری عبادت کرو, اس کے لیے میں نے تمہیں دنیا کے اندر پیدا کیا ہے. اور اگر کوئی چیز اپنے مقصد میں کام کرنا بند کر دے تو پھر اسے ڈسٹ بین میں یعنی کوڑے دان میں ڈال دیا جاتا ہے. یہ مائک ہے, یہ لگا ہوا ہے, اس کا ایک مقصد ہے کہ ہماری آواز کو آپ تک پہنچائے. جس دن جس وقت یہ اپنے مقصد میں کام کرنا بند کر دے گا ہم اسے نکال کر کے کنارے رکھ دیں گے. تو کیا اللہ تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو جس مقصد کے لیے پیدا کیا ہے, ہم اگر اس مقصد میں کام نہ کریں, ہم اگر اس مقصد پہ کھڑے نہ اتریں تو کیا اللہ تعالیٰ کے ہم کامیاب ہو سکتے ہیں؟ نہیں کامیاب ہو سکتے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فَمَنْ زُوزِيَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ, اللہ فرماتا ہے جسے جہنم کی آگ سے بچا لیا جائے, کل قیامت کے دن جنت کے اندر داخل کر دیا جائے, فَقَدْ فَازَ, وہی آدمی کامیاب ہے, وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے او میرے بندو دنیا کی زندگی تو محض دھوکے کا نام, یہ دنیا جس کی رنگینیوں میں تم پھنسے ہوئے ہو, جس دنیا کے چکر میں پڑ کر کے تم نے آخرت کو بھلا دیا ہے, دنیا میں رہ کر کے تم نے اپنے پروردگار کو بھلا دیا ہے, اپنی زندگی کے مقصد کو بھلا دیا, یہ دنیا بڑی بے وفا ہے, یہ دنیا کسی کے ساتھ وفادار نہیں ہوئی, ایک دن ایسا آنے والا تم مر جاؤ گے. میرے پیارے ساتھیو یہ دنیا دھوکے کا نام ہے, انسان جوانی کے عالم میں عیش و عشرت کے ساتھ زندگی گزارتا ہے, دنیا کی زندگی میں جب تک زندہ رہا کرتا ہے, کپڑے برانڈڈ پہنا کرتا ہے, باتھ روم میں جانے کا چپل الگ ہے, ہاتھ دھلنے کے لیے صابن الگ ہے, نہانے کے لیے صابن الگ ہے, ساری ضروریات کے لیے بہترین انتظامات کر کے بیٹھا ہوا ہے, مگر اس دنیا کی سچائی یہ ہے کہ جب انسان کے اوپر موت آتی ہے, اللہ تعالیٰ موت کے فرشتے کو اپنے بندے کے پاس بھیجتا ہے, اے میرے بندے جا میری اے میرے فرشتے جا میرے بندے کے جسم سے تو روح نکال کر کے لے کر چلا. موت آ گئی, مرنے کے بعد اب قبر میں دفنانے کا انتظام کیا جانے لگا ہے, جنازے کے وقت کا اعلان کیا جانے لگا ہے, تھوڑی دیر بعد انسان کی نماز جنازہ ادا کی جائے گی, لوگ نہلا رہے ہیں, انسان اتنا بے بس ہو چکا ہے, اتنا بے سہارا ہو چکا ہے, جو دنیا کے اندر بہت اچھی زندگی گزارا کرتا تھا, ہر چیز اس کی برانڈڈ ہوا کرتی تھی, آج کفن کے معمولی کپڑے کاٹن کے کپڑے میں اسے کفنایا جائے گا, آج معمولی صابن سے اسے نہلایا جائے گا, آج انسان اتنا بے بس ہو چکا ہے جس کے ایک اشارے پر اس کے گھر والے بہت کچھ کر دیا کرتے تھے, دنیا کے لوگ اس کی ایک بات پر بہت کچھ بدل دیا کرتے تھے, مگر آج اتنا بے بس پڑا ہوا ہے, لوگ نہلا رہے ہیں, چاہے اس کے بدن پہ اپنے ہاتھ کو جلدی جلدی پھیریں, تیز تیز پٹکیں, انسان اتنا بے بس اور لاغر ہو چکا ہے, اتنا لاچار ہو چکا ہے, کچھ کہہ بھی نہیں سکتا, اے لوگوں ذرا آہستہ میرے بدن کے اوپر ہاتھ کو چلاؤ, ٹھنڈی کا موسم ہو, گرم پانی سے, انتہائی گرم پانی سے یا ٹھنڈے پانی سے نہلایا جائے, بے بس ہو چکا ہے, بے سہارا ہو چکا, آج کچھ نہیں کر سکتا. اسی بات کو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے
اے میرے بندو تم دنیا کے پیچھے آخرت کو برباد نہ کر لینا. اللہ فرماتا ہے یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورۃ ما شاء رکبک. اے انسان یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم, اے انسان تجھے تیرے کریم رب سے, تجھے تیرے عظیم رب سے, تجھے تیرے بزرگ رب سے کس چیز نے غفلت میں ڈال دیا ہے, کس چیز نے دھوکے میں ڈال دیا ہے, کیوں دھوکے میں پڑے ہوئے ہو؟ اللہ تعالیٰ وہ ہے جس نے تمہیں پیدا کیا, اللہ وہ ہے جس نے تمہاری روزی روٹی کا انتظام کر دیا ہے, اللہ وہ ہے جو تمہارے لیے ہر چیز کا انتظام کرنے والا ہے, پھر تم اس اللہ کو کیوں بھولے بیٹھے ہو؟ میرے پیارے ساتھیوں, ہم اور آپ اپنی زندگی کے مقصد کو سمجھیں, اپنی زندگی کے مقصد کو فراموش نہ کریں, اور یہ ہمیشہ ہمارے اور آپ کے ذہن کے اندر بات رہنی چاہیے کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں اور آپ کو اس دنیا کے اندر بھیجا ہے, ہم کتنا بھی عیش و آرام کے ساتھ زندگی گزار لیں, ریموٹ کنٹرول اللہ رب العالمین کے ہاتھ میں ہے, ایک نہ ایک دن اللہ تبارک و تعالیٰ پکڑ کر کے کھینچے گا اور ہمارے جسم سے ہماری روح کو نکال دیا جائے گا, ہمیں لوگوں کی طرح مٹی میں دفنا دیا جائے گا, زمانہ گزرتا جائے گا, نسلیں گزرتی جائیں گی اور لوگ ہمیں اس دنیا سے بھول جائیں گے. اس لیے میرے بھائیوں, دنیا کی زندگی کی حقیقت یہ ہے کہ سب کچھ آپ کر لیں, ایک دن مرنا ہے, کر لے جو کرنا ہے, آخر موت ہے, ایک دن ایسا آنے والا ہے کہ ہمیں اور آپ کو اس دنیا سے جانا ہے, اور آج ہم نے اللہ کو اس قدر بھلا دیا ہے, آج ہمارے اور آپ کے ذہن و دماغ کے اندر سے رب کا خوف اس قدر نکل چکا ہے, آج ہم جب بھی نماز جنازہ پڑھتے ہیں, جنازہ کی نماز پڑھ لیں, میت ہمارے سامنے جو موجود رہا کرتا ہے, جس کی نماز جنازہ ہم پڑھا کرتے ہیں, وہ اپنی زبان حال سے یہ پیغام دیتا ہے, اے میری نماز جنازہ میں شرکت کرنے والو, اے مجھے مٹی دینے والو, اے میری موت کی خبر سن کر کے میری جنازے کی نماز میں شرکت کرنے والو, کل تک میں بھی لوگوں کی موت کی خبریں سنا کرتا تھا, کل تک میں بھی لوگوں کی نماز جنازہ میں شرکت کیا کرتا تھا, کل تک میں بھی لوگوں کی موت پر افسوس کیا کرتا تھا, مگر آج موت نے ہمیں نہیں چھوڑا ہے, یہ سگنل ہے, یہ اشارہ ہے, اے اپنے کندھوں پر اٹھا کر لانے والو, ایک دن ایسا آنے والا ہے میری طرح تمہیں بھی لوگ کندھے پر اٹھا کر کے لائیں گے, اور اسی مٹی کے نیچے بے سہارا, بے یار, بے مددگار, غیر معاون چھوڑ کر کے تمہیں اسی مٹی میں لوگ چلے جائیں گے, دفنانے کے بعد اپنی دنیا میں مگن ہو جائیں گے, تمہاری خیریت لینے والا کوئی نہیں ہوگا, تمہارے ساتھ اگر تمہارے ساتھ کوئی چیز اگر جانے والی ہے اور کوئی چیز اگر تمہارا ساتھ دینے والی ہے تو تمہاری زندگی میں کیا ہوا نیک عمل ہے. میرے بھائی اور دوستو, اس لیے زندگی کے مقصد کو کبھی نہ بھولیں, زندگی کے مقصد کو کبھی نہ بھولیں. آخرت کی کامیابی, آخرت میں اللہ کے ہاں کامیابی ہمیں مل جائے, آخرت میں ہم کامیاب ہو جائیں, اس کے لیے ہمیں اور آپ کو کوشاں رہنا چاہیے. خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے ایک آیت کریمہ اور پڑھی ہے, سورہ آل عمران کی آیت نمبر 102. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ, اے ایمان والو اللہ تعالیٰ سے ڈرو. یا ایھا الذین آمنوا, اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو, اے وہ لوگو جو اللہ کو اپنا اللہ مانتے ہو, اے وہ لوگو جو اللہ کے اوپر ایمان لائے ہو, اے وہ لوگو جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایمان لے کر کے آئے ہو, اتقوا اللہ, تم اللہ تعالی سے ڈرو. آگے کیا فرماتا اللہ, اتقوا اللہ حق تقاتہ, تم اللہ تعالی سے ایسے ڈرو جیسے اللہ تعالی سے ڈرنے کا حق ہے. اب ایک مسئلہ یہ ہوا, اللہ تعالیٰ سے ڈرنا تو بات سمجھ میں آتی ہے, ہم اللہ تعالیٰ سے ڈریں, لیکن اللہ تعالیٰ سے ایسے ڈرنا جیسے اللہ سے ڈرنے کا حق ہے, اس کا کیا مطلب ہے؟ آئیے, ہمیں کوئی بھی جواب اگر لینا ہے تو اللہ کی کتاب اور اللہ کے نبی کی حدیثوں سے اس کا جواب ملے گا. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ اپنے پیارے صحابی کو نصیحت کر رہے تھے, آپ سمجھا رہے تھے اور کہا اتق اللہ حیثما کنت. اے میرے صحابی, اے میرے دوست, اللہ تعالیٰ سے ایسے ڈرنا جیسے اللہ سے ڈرنے کا حق ہے, اس کا مطلب یہ ہے اتق اللہ حیثما کنت, تم جہاں بھی رہو اللہ تعالیٰ سے ڈرو. تم مارکیٹ میں کام کر رہے ہو تب بھی اللہ تعالیٰ سے ڈرو, تم مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے آئے ہو تب بھی تم اللہ تعالیٰ سے ڈرو, تم اپنے گھر کے اندر ہو تب بھی اللہ سے ڈرو, سفر میں ہو تب بھی اللہ سے ڈرو, گردیے کی کہیں بھی رہو تم اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو. اتق اللہ حیث ما کنت, تم جہاں بھی رہو اللہ تعالیٰ سے ڈرا کرو, ڈرتے رہو.
अल्लाह की निगाह से हम कभी नहीं बच सकते। अल्लाह ताला फरमाता है वासिरु कौलकुम अबिजहरु बी इन्नहु अलीमुम बिदातिस सुदूर। ओ दुनिया के लोगों, चाहे तुम अपनी जबान से कोई बात अदा करो या ना अदा करो, अपने दिल के अंदर कोई बात तुम छुपा करके रख लो, इन्नहु अलीमुम बिदातिस सुदूर, वो अल्लाह ताला तो सीने के भेद को जानने वाला है, वो अल्लाह ताला तो सीने के राज को जानने वाला है। अरे अल्लाह ताला तो वो है, यालमु खाइनतल आयुन वमा तुख्फिस सुदूर, वो अल्लाह ताला दुनिया का कोई आदमी हमारी आंखों की खयानत को देखे न देखे, वो अल्लाह ताला हमारी आंखों की खयानत को भी जानता है। हमारी आंखें किधर जा रही हैं, हमारी निगाह किसके ऊपर पड़ रही है, कोई देखे न देखे, कोई समझे न समझे, अल्लाह देख रहा है, अल्लाह समझ रहा है। वमा तुख्फिस सुदूर, और हमारे सीनों के अंदर जो कुछ है वो अल्लाह जानता है। तो अल्लाह ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह हक्का तुकाती, ईमान वालो तुम अल्लाह ताला से ऐसे ही डरो जैसे अल्लाह ताला से डरने का हक है। इस आयत करीमा की तफसीर करते हुए सहाबी रसूल अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने यह बयान फरमाया है, अल्लाह ताला से ऐसे डरना जैसे अल्लाह ताला से डरने का हक है। इसका मतलब यह है अल्लाह की ऐसी फरमा बर्दारी की जाए, अल्लाह ताला की ऐसी इताअत की जाए, अल्लाह की ऐसी फरमा बर्दारी की जाए, अल्लाह के हाँ काम को ऐसे माना जाए, फला यूसा के अल्लाह की कभी भी ना फरमानी न की जाए, वह कर फला युनसा, और अल्लाह ताला से डरना जैसे उससे डरने का हक। इसका मतलब यह है अयुद कर फला युनसा, अल्लाह ताला को ऐसा याद किया जाए, अल्लाह का ऐसा जिक्र किया जाए, फला युनसा के अल्लाह ताला को कभी भूला ना जाए, कभी भी इंसान अल्लाह को ना भूले। वायुष्करा पला युगफर, और अल्लाह ताला कैसा शुक्र किया जाए, अल्लाह ताला कैसे शुक्र अदा किया जाए, फला युगफर के अल्लाह की कभी ना फरमानी ना की जाए। इंसान जो है मोमिन, एक मोमिन का हथियार है तकदीर पर ईमान रखना। मुसीबतें आए सब्र करें, परेशानियां आए सब्र करें, और अगर खुशहाली आए, अल्लाह की तरफ से कोई नेमत मिले, तो इंसान का हक यह है कि उस नेमत पर अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करे। अल्लाह ने फरमाया लइन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम व लइन कफरतुम इन अज़ाबी लशदीद, ऐ मेरे बंदे मैंने तुझे जो नेमतें दे रखी हैं, अगर हम तुम्हें नेमत दें लइन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम, अगर तुम नेमतों की हुसूल याबी के बाद, नेमतों के मिलने के बाद तुम शुक्र अदा करोगे, ला अज़ीदन्नकुम, तो मैं तुम्हारी नेमतों में इजाफा कर दूंगा, व लइन कफरतुम इन अज़ाबी लशदीद, और अगर नाशुक्री करो तो सुन लो इन्ना अज़ाब लशदीद, मेरा अज़ाब बहुत सख्त है, मेरा अज़ाब बहुत खतरनाक है। तो अल्लाह ताला फरमाता है या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह हक्का तुकाती वला तमूतुन्ना इल्ला वअंतुम मुस्लिमून। अल्लाह फरमाता है ऐ लोगो, ऐ मेरे बंदो, तुम्हारे ऊपर जब मौत आए, जब तुम्हारी जिंदगी का डोर कटे, तो इस्लाम की हालत में कटे, ईमान की हालत में कटे। कहीं ऐसा ना हो कि तुम जिंदगी भर तो अल्लाह की इबादत करते रहे हो, जिंदगी भर तुम तौहीद का गीत गाते रहे हो, जिंदगी भर तुम नमाजें पढ़ते रहे हो, जिंदगी भर अल्लाह को राजी करने वाला काम करते रहे हो, लेकिन आखिरी वक्त में मरने से पहले कि कहीं तुम ऐसा कोई काम ना कर जाना जिससे अल्लाह ताला नाराज हो जाए, कहीं शिर्क ना कर लेना, कहीं कुफ्रिया अमल ना कर लेना, वरना शिर्क करने की वजह से तुम्हारे सारे आमाल बर्बाद हो जाएंगे। अल्लाह ताला अपने नबी से कहता है लइन अशरकता लयहबतन अमलुक, ऐ मेरे बंदे अगर आपने भी अल्लाह के साथ किसी को शरीक कर दिया तो आपके सारे आमाल बर्बाद कर दिए जाएंगे। तो वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, तुम्हारे ऊपर मौत आए इस्लाम की हालत में आए, ईमान की हालत में आए। और इसीलिए अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लक्किनू मौताकुम बिला इलाह इल्लल्लाह, ओ लोगो जब तुम्हारा भाई, जब तुम्हारे बीच का रहने वाला या कोई भी मुसलमान बंदा या मुसलमान बंदी जब वो मर्दुल मौत में मुब्तला हो, जब तुम्हें यकीन हो जाए अब इस दुनिया के अंदर ये बहुत ज्यादा देर तक बचने वाला नहीं है, लक्किनू मौताकुम, ऐसे मौके पर तुम अपने मुर्दों को ला इलाह इल्लल्लाह की तलकीन किया करो, ला इलाहा इल्लल्लाह उनके पास पढ़ा करो, लक्किनू मौताकुम बिला इलाहा इल्लल्लाह, क्यों? इसलिए कि अल्लाह के नबी ने फरमाया मन काना आखिरु कलामिही ला इलाहा इल्लल्लाह दखलल जन्ना, जिसका आखिरी कलमा, जिसकी जिंदगी का आखिरी कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह होगा, यानी जो तौहीद पर मरेगा वो जरूर जन्नत में दाखिल होगा। लक्किनू मौताकुम बिला इलाहा इल्लल्लाह,
اپنے مردوں کو لا الہ الا اللہ کی تلقین کیا کرو. اور اس لیے بھی اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان العبد یبعث علی ما کان یموت علیہ, کل قیامت کے دن بندے کو اسی حال پہ اٹھایا جائے گا جس حال میں دنیا کے اندر وہ مرا ہوگا. جس حال میں انسان اس دنیا سے جائے گا اسی حال میں کل قیامت کے دن اسے اٹھایا جائے گا. یعنی اگر کوئی آدمی شرک کرتے ہوئے مرا ہے, شرک کی حالت میں اللہ تعالیٰ اسے اٹھائے گا. کوئی آدمی زنا کرتے ہوئے اگر مرا ہے تو زنا کی حالت میں اللہ اسے اٹھائے گا. کوئی آدمی شراب پیتے ہوئے مرا ہے, شراب پینے کی حالت میں اللہ اسے اٹھائے گا. کوئی اللہ کی عبادت اور اللہ تعالیٰ کی بندگی کرتے ہوئے اس دنیا سے گیا ہے تو اللہ تعالیٰ اسی حالت میں اس کو اٹھائے گا. جیسا کہ نبی نے فرمایا ان العبد یبعث علی ما کان یموت علیہ, بندے کو اسی حال میں کل قیامت کے دن اٹھایا جائے گا جس حال میں اس دنیا سے گیا ہوگا. میرے بھائیوں, ہم تنہائیوں میں, ہماری تنہائیاں بہت گڑبڑ ہیں. ہماری تنہائیاں, ہم جب اکیلے رہا کرتے ہیں, اکیلے میں اپنی جان اور اپنے ایمان اور اپنے مال کی حفاظت بہت ضروری ہے. آئیے حدیث سنتے ہیں. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میری امت کے کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو تہامہ پہاڑ کے برابر نیکیاں کر کے لائیں گے, بڑی نمازیں پڑھی ہوں گی, بڑی تہجد پڑھے ہوں گے, بڑے روزے رکھے ہوں گے, مگر اللہ تعالیٰ کل قیامت کے دن فَيَجْعَلْهُمُ اللَّهُ هَبَاءً مَّنثُورًا, اللہ تعالیٰ ان کی ساری نیکیوں کو برباد کر دے گا. اللہ تعالیٰ ان کی ساری نیکیوں کو رائے گا اور برباد کر دے گا, اس کا کوئی بدلہ اللہ تعالیٰ نہیں دے گا. پوچھا گیا کیوں؟ کہا نماز تو پڑھا ہوگا, اللہ کی بندگی تو کیا ہوگا, لیکن ولکنہم اذا خلو بمحارم اللہ انتہکوها, جب وہ تنہائی میں ہوتے تھے, جب انہیں دنیا کا کوئی دیکھنے والا نہ ہوتا تھا, بند کمرے میں ہوا کرتے تھے, لوگوں کی نگاہوں سے اوجھل ہوا کرتے تھے, تو اللہ تعالیٰ کی جو پابندیاں ہیں, اللہ تعالیٰ نے حرام کاموں کا, جو حرام کاموں کے ذریعے جو اپنے بندے کو حرام کاموں سے منع کیا ہے, اس حرام کام کے بارڈر کو چھلانگ جایا کرتے تھے, حرام کو توڑ دیا کرتے تھے, یعنی حرام کام تنہائی میں کیا کرتے تھے, اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی نیکیوں کو برباد کرتے گا. تو میں عرض یہ کر رہا تھا اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان العبد یبعث علی ما کان یموت علیہ, بندہ جس حال میں مرے گا اسی حال میں کل قیامت کے دن اسے اٹھایا جائے گا. ایک حدیث, ایک واقعہ بتا کر کے میں اپنی بات کو ختم کروں گا, وقت ہو چکا ہے. اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ کی اس حدیث کا مطلب یہ ہوتا ہے ہم جو عمل کریں گے اسی عمل کے ساتھ اللہ کے یہاں اٹھایا جائے گا. کوئی حاجی حج کر رہا ہے لبیک اللہم لبیک, لبیک اللہم لبیک کے ذریعے تلبیہ پکار رہا ہے, اگر اسی حالت میں وہ مر جاتا ہے کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ جب اسے اٹھائے گا تو اللہ کے پاس وہ تلبیہ پکارتے ہوئے لبیک اللہم لبیک کہتے ہوئے جائے گا. ایک حاجی حج کے لیے احرام باندھ چکے ہیں, احرام کو پہن رکھا ہے, اپنی سواری کے اوپر سوار ہوتے ہیں, تھوڑی دور چلتے بھی ہیں, حالت احرام میں سواری پر سوار ہیں, تلبیہ پکار رہے ہیں لبیک اللہم لبیک, اے اللہ تعالیٰ میں حاضر ہوں, اے اللہ تو میرا رب میں تیرا بندہ, اے اللہ گناہوں کا ڈھیر لے کر کے آج میں تیرے دربار میں حاضر ہوں, اے اللہ تعالیٰ تو مجھے معاف کر دے, اے اللہ آج میں اپنے آپ کو سلنڈر کر رہا ہوں تیرے سامنے, تیرے حوالے کر رہا ہوں. تلبیہ پکارتے ہوئے جا رہے ہیں, سواری سے گرتے ہیں, چوٹ آتی ہے, اسی چوٹ کی وجہ سے ان کا انتقال ہو جاتا ہے. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب ان کا جنازہ لایا جاتا ہے, ان کی ڈیڈ باڈی کو, مردہ جسم کو اللہ کے نبی کے پاس لایا جاتا ہے, اللہ کے نبی کہتے ہیں او میرے صحابہ انہیں الگ سے کپنانے کی ضرورت نہیں ہے, انہیں جس کپڑے میں ان کا انتقال ہوا ہے, احرام کی حالت میں یہ مرے ہیں, احرام کے ساتھ انہیں کفن کر دیا جائے گا, انہیں نہلایا بھی نہیں جائے گا. فَإِنَّهُ يُبْعَثُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مُلَبِّيًا, اس لیے کہ قیامت کے دن انہیں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لبیک اللہم لبیک کہتے ہوئے اٹھایا جائے گا. احرام کی حالت میں طلبیہ پکارتے ہوئے ان کا انتقال ہوا ہے, اسی حالت میں اللہ تعالیٰ کل قیامت کے دن انہیں اٹھائے گا. میرے بھائیوں ذرا غور کرو, آج وہ لوگ جو بھائی بھائی سے ناراض ہے, باپ بیٹے میں نہیں بنتی, چچا بھتیجے کے درمیان دشمنیاں ہیں, آج ایک مسلمان اپنے مسلمان کو بھائی کو برباد کرنا چاہتا ہے, ذرا غور کرو کہیں اسی حالت میں اگر ہماری زندگی کی ڈور کٹ گئی اور اسی حالت میں اگر ہماری روح نکل گئی پھر اللہ کے ہم کس حالت میں اٹھائے جائیں گے. میرے بھائیوں آخری بات سن لیں, اللہ کے نبی جناب
محمد رسول اللہ نے فرمایا تھا لا یحل لمسلم ان یہجر اخاہ فوق الطلاق. معاملات بڑے گڑبڑ ہیں, بھائی بھائی سے ناراض ہے, چچا بھتیجے میں نہیں بنتی ہے, بھائی بھائی میں نہیں بنتی ہے, سگے بھائی میں کھانا پینا نہیں رہا کرتا بہت سارے جگہوں پر. میرے بھائیو, اللہ کے نبی کی اس حدیث کو سن لیں. آپ نے فرمایا کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ کسی بھی مومن اور مسلمان بھائی سے 3 دن سے زیادہ بات چیت بند کر لے, 72 گھنٹے سے زیادہ اگر نہیں جمتی ہے, آپ کا دل نہیں ملتا ہے, کم سے کم سلام کر لیا کریں تاکہ بات چیت بنی رہے. میرے پیارے بھائیو, دنیا کی زندگی یہی ہے, پانی کا بلبلا ہے انسان کی زندگانی. اللہ تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو اس دنیا کے اندر زندہ رکھا ہے, اور آپ یہ مت سمجھیں کہ ابھی ہم جوان ہیں, ابھی ہمارے اندر طاقت ہے, ہم بوڑھے ہوں گے تم مریں گے. میرے بھائیو, اللہ رب العالمین کا شکر ادا کریں کہ اللہ نے ہمیں اور آپ کو خیر و عافیت سے رکھا. آپ دیکھیں ہمارے اور آپ کی عمر کے بہت سارے لوگ اسپتالوں میں پڑے ہوئے ہوں گے, بہت سارے لوگ بستر پہ پڑے ہوئے ہوں گے. اس لیے زندگی کو غنیمت جانو, کب موت آ جائے, کب بیماریاں ہمیں اپنی شکار میں لے لیں, اس کا علم صرف اور صرف اللہ رب العالمین کے پاس ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے, الہ العالمین پروردگار عالم, ہم سب لوگوں کی خطاؤں کو, ہم سب لوگوں کی گناہوں کو, ہم سب کی غلطیوں کو تو معاف فرما.